बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून व मा तुनफ़िक़ू मिन शैइन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 92 इंशाअल्लाह आज पढ़ेंगे। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक से आज चौथा पारा शुरू हो रहा है। अल्लाह जल्ला जलालहू इरशाद फरमाते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लन तनालुल बिर्र, तुम हरगिज़ मुकम्मल नेकी को नहीं पा सकते। लन तनालू हरगिज़ नहीं पा सकते तुम, अल बिर्रा मुकम्मल नेकी को हरगिज़ तुम नहीं पहुँच सकते। हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून, यहाँ तक कि तुम खर्च करो उसमें से जो तुम्हें बहुत ज़्यादा महबूब है। पीछे बात यहूद की चल रही है, बज़ाहिर दीनदार और अंदर से इंतहाई बख़ील और अल्लाह के हुकूक भी गस्ब करने वाले और बंदों के हुकूक भी गस्ब करने वाले। अब अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की नज़र में तो वो मोतबर है जो अल्लाह की इताअत करने वाला है, अल्लाह की बात को मानने वाला है। और ज़ाहिरी कोई कितना ही दीनदार नज़र आए, लेकिन जब तक वो असल नेकी की तरफ नहीं आता तब तक उसका अल्लाह के यहाँ कोई एतबार नहीं। खा वो दावा करे कि मैं इब्राहीम की औलाद से हूँ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, खा वो दावा करे कि हम अंबिया के जो है वो मानने वाले हैं, उसके दावे जैसे भी हों, वो दावे में उस वक़्त तक झूठा है जब तक वो हकीकी नेकी को नहीं पाता। और नेकी असलन है क्या? ये बिर कहते किसे हैं? अल बिर का मतलब ये होता है हर हक वाले को उसका हक दे, खा उस हुकूक का ताल्लुक अल्लाह के साथ हो या बंदों के साथ हो। तो अल्लाह और बंदों के हुकूक की अदायगी असल नेकी है। और वो नेकी उस वक़्त तक इंसान हकीकी मानों में नहीं पा सकता जब तक उसमें से खर्च ना करे जो अल्लाह ताला ने उसको दिया है और वो उसको महबूब है। मिम्मा तुहिब्बून। और अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की करम नवाजी देखिए, कहीं भी बंदों को बहुत ज़्यादा मशक्क़त में नहीं डालता। ये नहीं कहता कि जब तक जो तुम्हें महबूब है सारा खर्च कर दो, नहीं, मिम्मा तुहिब्बून, उसमें से जो तुम्हें महबूब है वो तुम खर्च करो अल्लाह की राह में। अब यहाँ जो अल्लाह ताला का ख़िताब है दोनों कौमों से, क्योंकि पीछे सियाक में तो यहूद से बात होती चली आ रही है, तो उनका वो जो भरम जो लोगों के सामने बना हुआ था कि हम बड़े नेकोकार हैं और नेक हैं, और ख़ास तौर पर उनके उलमा, और ज़ाहिरी तौर पर तो वो नमाज रोज़ा और जो उनके नज़दीक छोटी मोटी इबादत थी वो करते थे, लेकिन लोगों के हुकूक गस्ब कर लेना, हीले बना बना कर लोगों के मालों को जो है वो हड़प करना, और लोगों के ऊपर लोगों को ये कह कर के ये हमारी नस्ल से नहीं है, उनके ऊपर जैसे चाहे जुल्म ढाते चले जाओ। पहले हम बात कर रहे हैं इस सिलसिले में। तो अब ये सारी चीज़ें अल्लाह के नज़दीक गुनाह हैं और जुर्म हैं। तो अब वो अपने आप को ज़ाहिर ये करवाते थे कि हम बड़े नेकोकार हैं। अल्लाह कहते हैं कि नेकी का पैमाना अल्लाह के यहाँ क्या है? जो तुम्हें महबूब तरीन चीज़ है वो अल्लाह के रस्ते में ख़र्च करो। अब इसमें मादी चीज़ें भी हो सकती हैं और रूहानी चीज़ें भी हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने किसी बंदे को माल दिया है, पैसा दिया है, और वो उसको बड़ा महबूब है, बड़ा संभाल के रखता है। जब ज़रूरत पड़े या कहीं पता चले कि यहाँ इसकी ज़रूरत है, फिर वो उसको खर्च नहीं करता, तो ये इसने गोया कि अल्लाह के मुकाबले में जो असल नेकी है उसको खो दिया। एक बंदे को अल्लाह ताला ने औलाद दी है, उसकी औलाद बड़ी फरमाबरदार है, बड़ी काबिल है, उसको चाहिए कि वो अपनी औलाद को अल्लाह की रज़ा में लगा दे। ये अल्लाह के रस्ते में अपनी जो महबूब तरीन चीज़ है ना उसको खर्च करना है। अल्लाह ताला ने सेहत और जवानी दी है, उस सेहत और जवानी को अल्लाह की इताअत में लगा दे। बहुत सारे ऐसे भी उलमा और मुफस्सिरीन गुजरे हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की दी हुई सारी नेमतें जो हैं उनको अल्लाह की मासियत में ना लगाना ही असल में नेकी है। जितनी भी नेमतें हैं अगर वो अल्लाह ताला की मासियत में नहीं है तो वो नेकी में है, यानी अल्लाह ताला की इताअत में है। और अगर अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की दी हुई नेमत को इंसान अल्लाह की मासियत में लगाता है तो यही असल में गुनाह है। तो अल्लाह कहते हैं उस वक़्त तक नेकी असल नहीं मिल सकती जब तक हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद ना अदा किए जाएँ, और वो भी उसमें से जो महबूब तरीन चीज़ है। वमा तुनफ़िक़ू मिन शैइन, और जो भी तुम खर्च करते हो फ़इन्नल्लाह बिही अलीम, बस बेशक अल्लाह उसको जानते वाला है।
پچھلی آیات جو ہم نے پڑھی ہیں اس کے اندر اللہ ذوالجلال والاکرام نے یہ واضح کیا کہ قیامت کے دن اگر کوئی بندہ سونا ساری زمین بھر کر بھی سونا لے آئے اور کہے کہ اب میرے گناہ بخشے جائیں تو وہاں نہیں بخشے جائیں گے. آج موقع ہے, آج تھوڑا بھی خرچ کرو گے تو اللہ کو جانتا ہے. اللہ نے یہاں کہا فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ, اللہ اس کو جانتا ہے. تو اللہ کی آج جو وقت عمل ہے اس کے اندر تم خرچ کر لو گے, تھوڑا بھی کرو گے تو اللہ ذوالجلال والاکرام اس پر تمہیں بہت بڑا اجر سے نوازیں گے. جتنا اخلاص زیادہ ہوگا خرچ میں اتنا ہی اللہ ذوالجلال والاکرام کی طرف سے اجر بھی زیادہ ہوگا. کم از کم دار اکرام کی تو نعمتیں بہت زیادہ ہیں اور اس کے خزانے بھرے ہیں. کسی کو اس کے اخلاص کی بنیاد پر بے حد و ثواب بھی دے دیتا ہے. اور صبر کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے واضح کیا وَإِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ بغیر حساب, تو صبر کرنے والوں کو اللہ بہت دیتا ہے. تو اللہ کہتے ہیں اپنے جو تمہیں محبوب چیز ہے اس میں سے خرچ کرو, اور جو بھی تم خرچ کرو گے جیسے بھی حالت میں کرو گے تو اللہ اس کو جانتا ہے. لہٰذا آج موقع ہے دنیا کے اندر رہتے ہوئے خرچ کر لیا جائے. اب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو صحابہ کا طرز عمل کیا تھا وہ آپ سنیے. سیدنا ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ جس وقت انہوں نے یہ آیت سنی تو ان کے دل میں یہ آیا کہ اللہ کہتے ہیں جو محبوب چیز ہے نا وہ میرے راستے میں خرچ کرو, تو پھر تمہیں اصل نیکی کرنے کا جو طریقہ ہے وہ تمہیں سمجھ آ گیا, یہ اصل نیکی کو تم نے پا لیا. تو ان کا ایک باغ تھا مسجد نبوی کے بالکل سامنے, اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر و بیشتر جب نکلتے تو اس باغ میں جاتے, اور اس میں کنواں تھا بڑا میٹھا اور بڑا لذیذ اس کا پانی تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس ابو طلحہ کے پاس کھجوریں کھاتے پانی پیتے وہاں سے. تو سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ آیت مبارکہ سنی تو مسجد میں آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اللہ کے رسول اللہ کہتا ہے جو تمہیں محبوب ترین ہے وہ خرچ کرو گے تو نیکی کو پاؤ گے. تو میری جو ساری جائیداد ہے اس میں سے محبوب ترین مجھے یہ باغ ہے, انتہائی خوبصورت باغ ہے, مسجد کے بالکل ساتھ ہے, اور اس کی کھجوریں اور پانی دونوں چیزیں بڑے نایاب اور اعلیٰ ہیں, تو مجھے سب سے محبوب یہ ہے. تو اللہ کے رسول آپ گواہ ہو جائیے میں یہ اللہ کے لیے وقف کر دیا, آپ اس کو جہاں چاہیں صرف کر دیں. تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا یہ آپ کا بڑا, آپ نے جو ہے وہ ذاک مال رابح, بڑی خوبصورت تجارت تم نے کر لی ہے, بڑا تجارت کے اندر نفع والا معاملہ تم نے کر لیا ہے. تو آپ ایسے کرو اس کو اپنے قریبی رشتہ داروں میں بانٹ دو. سبحان اللہ, شریعت محمدیہ دیکھیے, اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے, مال جو ہے بڑا نفیس ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں اپنوں کو دے دو, یہی مال اپنوں میں بانٹ دو. اور سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر وہ اپنے چچا دار رشتہ دار جو قریبی تھے ان میں بانٹ دیا, اپنوں میں بھی رہا اور اللہ سے اجر بھی جو ہے وہ پا گئے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ آیت مبارکہ سنی تو انہوں نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ گزارش کی اللہ کے رسول اللہ کہتا ہے کہ نفیس اور عمدہ مال میرے راستے میں خرچ کرو گے تو نیکی ملے گی. مجھے سب سے زیادہ جو چیز نفیس لگتی ہے اپنے مال میں سے وہ حصہ ہے جو مجھے خیبر سے ملا ہے, تو اب وہ سب سے زیادہ نفیس ہے. تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہا اگر تم نے وہ خرچ کرنا ہے تو ایسے کرو اس کی اصل باقی رکھ لو, اور اس کا جو آنے والا نفع ہے یا اس کے اوپر جو آنے والا فائدہ ہے وہ اللہ کے راستے کے لیے وقف کر دو. میں عموماً یہ اکثر دوستوں کو کہتا رہتا ہوں اپنی ذات کے لیے دنیا میں کچھ نہ کچھ کر جانا چاہیے. اپنی ذات کے لیے کچھ نہ ہم دوسروں کے لیے کر رہے ہیں جو کچھ بھی اولاد کے لیے اور جو وارثوں کے لیے پیچھے چھوڑ جائیں گے, اپنی ذات کے لیے وہ ہے جو وقف کر گئے, جو وقف کر دیا. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ایسے کرو کہ جو حب سلاسل و سب الثمرہ, جو پھل ہیں وہ اللہ کے راستے میں وقف کر دو اور اصل باقی رہنے دو, وہ تمہاری ملکیت میں رہے, اس کا پھل جو ہے وہ تم صدقہ کر دو. تو اگر انسان کے پاس کچھ وسعت ہو اور کوئی نایاب اچھی چیز ہو یا کوئی انسان کے پاس فرصت ہو تو کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں وقف کر جائے انسان, زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی انشاءاللہ اس کا اجر جو ہے وہ ملتا رہے گا. اگرچہ وہ اصل نہ بھی کریں, آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی اولاد جو ہے وہ آپ کے جانے کے بعد محروم ہو, تو آپ کچھ نہ کچھ ایسا کر جائیں کہ چلو ایک دکان, ایک گھر, کوئی ایک جو ہے وہ کھجور کا تنا, کوئی ایک چیز جو انسان کی ہو وہ اللہ کے راستے میں وقف کر دو, یا کم از کم یہ کر دو کہ میری آمدن میں سے 1% آج سے جو ہے وہ اللہ کے لیے. تو اللہ کے لیے کچھ نہ کچھ وقف کر جانا یہ انسان کے لیے حقیقی وہ جو نیکی ہے اس کو پانے کا بہت زیادہ اللہ سے امید ہے کہ اس سے انسان کو مل جائے گی. اور صحابہ نے ایسے ہی کیا, یا تو سارا ہی مال دے دیا یا پھر جو ہے وہ اس کا اصل جو ہے وہ اپنے پاس رکھا اور اس کا کرایہ
یا اس کا پھل جو ہے وہ صحابہ نے وقف کر دیا۔ لہٰذا اپنی ذات کے لیے کچھ کرنے کا یہ بہترین طریقہ ہے کہ انسان اپنے جو بہترین چیز ہے اس میں سے اپنی اللہ جل جلالہ کی رضا کے لیے اس کو وقف کر دے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ذوالجلال والاکرام حقیقی معنوں میں نیکیاں تلاش کرنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ ان نیکیوں کو پھر باقی رکھنے والا بنائے۔ یاد رکھیں نیکیاں شکر کے ساتھ باقی رہتی ہیں، اللہ ہمیں شکر گزار بنا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔